बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबर के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज मुझे थोड़ा लेट हो गई हूँ, टाइम नहीं था आज मेरे पास, तो इसी वजह से मेरी वीडियो लेट ही अपलोड होगी। और आज जुम्मा का बबरकत दिन है। मेरी तरफ से मेरे तमाम बहन भाइयों को, तमाम देखने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। और अल्लाह पाक से दुआ गो कि आज जितने हाथ भी अल्लाह पाक की बारगाह में उठे, अल्लाह पाक सबकी जायज़ ख्वाहिशात को, सबकी जायज़ हाजात को पूरा फरमाए, आमीन। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी टाइम पहले ये रुबीना सिस्टर और सबा अहमद वालों का जो इशू चला था, उस पे मैंने भी वीडियोस बनाई थी। इसके बाद और भी टॉपिक थे, उन पे हम लोगों ने वीडियोस बनाई हैं। तो लेकिन ये नहीं है कि मैं भूल गई थी या मैंने देखा नहीं थी उनकी वीडियोस। सोनू सिस्टर की मैं वीडियोस देखती रही हूँ, और SKT की तो मैं लाजमी देखती होती हूँ, और इसके बाद रुबीना सिस्टर की वीडियो भी मैं देखती हूँ। तो उनकी जो भी अपडेट थी उनसे मैं बाखबर थी, मुझे पता था कि उनके लोगों के दरमियान क्या हो रहा है। तो 2-3 दिन पहले मुझे पता चला है कि उसने अहमद ने किसी औरत पे ये बात की है, या उसके वीडियोस बनाई, या कोई रिएक्शन वाली है, या कोई भी है, इसका मुझे नहीं पता। लेकिन जब मैंने उनसे कहा कि किस चैनल पे उसने वीडियोस बनाई है और बुरा भला बोला है, तो उन्होंने ये कहा कि वो वीडियो डिलीट हो गई और वो चैनल भी डिलीट हो गया। इस वजह से मुझे सर्च में वो नहीं मिला। और आप लोगों से इसी टॉपिक पे आज डिस्कस करने वाली हूँ। बहुत सी बातें जो अपने बहन भाई के साथ शेयर करनी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है, स्किप नहीं करना है। और जो चैनल पे नहीं है, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो को शेयर और लाइक कर दिया करें, मेहरबानी आप लोगों की। और अच्छे अच्छे कमेंट्स भी किया करें। आप लोगों की राय का बहुत ज़्यादा इंतज़ार होता है, और मैं आपकी राय का बहुत ज़्यादा एहतराम भी करती हूँ, क्योंकि मेरे बहन भाई जो हैं हमेशा अच्छी तरह से हम लोगों को गाइड करते हैं, हम लोगों से बेहतर वो हमें राय देते हैं। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो यही मैं बात कर रही थी कि मुझे नहीं पता था कि किस पे अहमद ने बात की है, क्या उनके लिए बोला है, क्या हुआ है। लेकिन सोनू सिस्टर के पास वो वीडियो सेव हुई है, और ज़ाहिर बात है कि जो बोला गया है वो अच्छा नहीं बोला गया। तो सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगी कि मैंने आपको बताया था, क्योंकि ना मैं रुबीना सिस्टर को जानती हूँ, ना मैं उनको ही जानती हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ हमारी जो है ना ये यूट्यूब की वीडियो देखने से ही थोड़ी बहुत जान पहचान है उनसे। तो जो उन पे इल्ज़ाम लगाया गया था, जो रुबीना सिस्टर को जिस तरह से ज़लील व ख्वार करके घर से निकाला गया था, उसको देखकर तो मैंने ये बोला था, मैंने कहा था कि मैं रुबीना सिस्टर का चैनल फर्स्ट टाइम देख रही हूँ, लेकिन जिस औरत ने अपने बच्चों की कसम उठाई है, मैं उस औरत पे यकीन नहीं करती, मैं उस माँ पे यकीन करती हूँ जिसने अपने बच्चों की कसम, ज़ाहिर बात है किसी मजबूरी में ही उसने अपने बच्चों की कसम उठाई है। और इसके बाद जब ये बात हुई तो सब ने रुबीना सिस्टर के हक़ में ही वीडियो बनाई है। तो कहते हैं ना कि जिस घर में बच्चे ना हों वो घर और कब्रिस्तान में कोई फ़र्क नहीं होता है, क्योंकि बच्चे जो है ना उनके दम से ही इंसान होता है। लाखों मिले करोड़ों अरबों इंसान के पास हों, लाखपति करोड़पति क्यों ना हो, लेकिन जिसके बच्चे नहीं है उसकी कोई लाइफ नहीं है। इंसान लाख चाहे कोशिश करे, लेकिन जब अल्लाह पाक की मर्ज़ी होती है तो अल्लाह पाक हमें औलाद से नवाजते हैं। तो दुआ गो कि अल्लाह पाक जिनकी औलाद नहीं है, अल्लाह पाक उनको जल्द से जल्द नेक और सालिह औलाद से नवाजे। और जिनके बच्चे हैं, अल्लाह पाक सब के बच्चों की, हमारे बच्चों समेत अल्लाह पाक सब की ज़िंदगी और सेहत दे, आमीन। इसके बाद अल्लाह पाक की करनी ऐसी हुई कि तक कि कुछ लोग जो है ना वो समझ रहे थे कि रुबीना ने भी उनके साथ ड्रामा किया है, क्योंकि रुबीना और सिस्टर का और उनका काफ़ी अरसे से एक दूसरे के घर आना जाना था, उनके क्लोज़ रिश्ता था, वो भाई बने हुए थे, ये उनकी बहन बनी हुई थी। बताया भी है रुबीना सिस्टर ने कि कैसे वो अपने ड्रामों में इनको भी साथ शामिल करते थे। लेकिन जो रुबीना सिस्टर रोई है, जो उसने इन दिनों में अजियत सही है, उसको लेकर मुझे पता था, मैं जानती थी कि रुबीना झूठी नहीं है। मेरा उसके साथ रब्ता नहीं है रुबीना सिस्टर के, ना ही रब्ता नंबर है मेरा। हालांकि मैं चाहती थी मैं रुबीना सिस्टर से रब्ता करूँ, उनसे सारी बात की तफसील पूछूं, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं होता, इस वजह से मैं नहीं कर सकी। लेकिन उनकी वीडियोस देखकर मुझे पता चलता था कि ये बात जो ये काम है इतनी जल्दबाजी में भी अच्छा नहीं होता है। हर किस्म के प्रूफ इंसान के पास होने चाहिए। सभी लोग कह रहे थे कि रुबीना चुप करके ठंडी होकर बैठ की है, उसने कोई कार्रवाई नहीं की, उसको कार्रवाई करनी चाहिए थी।
لیکن اینڈ میں آ کے ابھی پتہ چلا ہے کہ جب میں نے ویڈیو دیکھی اور ربینہ سسٹر کی تو انہوں نے بولا ہے کہ ہم نے سائبر کرائم میں بھی اپلیکیشن دی ہے اور پولیس میں بھی دی ہے، اور اب ہمارے پاس آ گئے، ان کی کال آئی ہے، وہ خرم بھائی بتا رہے تھے کہ کال آئی ہے ہماری ان کی، اور انہوں نے بولا ہے کہ ہم نے کارروائی کرنی ہے اور انشاءاللہ کارروائی ہو کر رہے گی۔ اور کل جو ویڈیو ان کی آئی ہے وہ کہہ رہے تھے کہ میرے ہسبینڈ کو انہوں نے قتل کرنے کی دھمکی دی ہے۔ تو ظاہری بات ہے نا کہ یہ 2 نمبر بندے ہیں، یہ بندہ اتنا جھوٹا انسان ہے کہ جب عمرہ کر کے آیا ہے تو اس نے سب سے بڑا جھوٹ بولا ہے۔ جس طرح سے اس نے عمرے کے تقدس کو پامال کیا ہے، اس نے نعوذ باللہ کہ اب میں کیا بولوں کہ ہماری ویڈیوز غیر مذہب بھی دیکھتے ہیں، اور وہ لوگ ہمارا احترام کرتے تھے کہ مسلمان کبھی جھوٹ نہیں بولتے، وہ اسلامی کنٹری ہے، لیکن اس ملک کے لوگوں نے جیسے اسلام کو نعوذ باللہ سے بدنام کیا ہے نا، اب کوئی بھی لاکھ بھی ہم سچ بولے نا، ہماری کوئی بھی بات پہ غیر مذہب بالکل یقین نہیں کرے گا، کیونکہ جب یہ بندہ واپس آیا اور پہلے تو اس بندے کے ابو نے جو کہا ہے کہ میں اسلم خان سے تبھی بات کروں گا جب وہ اپنی بیوی کو ڈائیورس دے گا، طلاق دے گا۔ اس کے بعد میں نے یہ بھی ویڈیو بنائی تھی کہ ابو جو ہے نا سب کہہ رہے تھے کہ جب عمرہ کر کے آئے تھے اتنا ان کا چہرہ تھا پر نور، وہاں پہ بھی انہوں نے باتیں کی، لیکن واپس آ کے انہوں نے ساری باتوں پہ مٹی کرائی پہ پانی پھیر دیا۔ جو کسر رہتی تھی وہ احمد بھائی نے پوری کر دی اور اس کی صبا نے پوری کر دی۔ اتنا بڑا الزام لگایا کہ 3000 کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی ہے، 3000 کیا چیز ہے، ایک دن میں 5-5 ہزار ایسا خرچ ہو جاتا ہے نا جیسے وہ ہمارے پاس رقم تھی ہی نہیں، تو 3000 کی ویلیو۔ اب دیکھیں ان کے گھر میں کام والی بھی ہیں، اس نے بولا رات کو میں نے ویڈیو دیکھی احمد دین کی، اور احمد دین جیسے اپنے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی ناکام سی کوشش کر رہا تھا، وہ دیکھ کے مجھے بہت ہنسی بھی آئی ہے، کیونکہ جب اس نے SKT سے پنگا لیا تھا تو ہم سب نے بھی ویڈیوز بنائی تھی، اور اس نے ہر کسی کی ویڈیو میں جا کے جو بکواس کی تھی نا اس کی اسکرین شاٹ ابھی بھی ہمارے پاس ہے۔ تو اس نے جب یہ کہا کہ اتنے سال ہو گئے ہیں یہ چینل میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور سونو سسٹر رافعہ کے بھی چینل کا اس نے اسکرین شاٹ لگایا، اور جو اس نے باتیں کی جیسے اس نے معافیاں مانگی، اور اب کہتے نا اونٹ آیا نا پہاڑ کے نیچے، اور اب اپنے مطلب کے لیے تم نے ہاتھ جوڑ دیے، اس ٹائم ہاتھ نہیں جوڑے تھے جب دوسرے کے چینل کو برباد تم نے کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ ہوتے نا کہ جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکھے، یہ والی کہاوت آ جاتی ہے۔ آپ لوگوں کا اپنا ولاگنگ چینل ہے، آپ لوگ ولاگنگ کرو، لیکن یہاں جھوٹ کی بات آتی ہے نا تو ہم لوگوں نے قسم اٹھائی ہوئی ہے حق اور سچ کا ساتھ دینے کی، اور ہم لوگ حق اور سچ کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ جس طرح تم نے واپس آ گئے، تم نے جھوٹ بولا، پھر اپنی بیوی کو لوگوں کے سامنے مارا پیٹا، اتنا کچھ کیا ڈرامہ، اس کے بعد جب بات پہنچ گئی کہ اب اپلیکیشن ہوگی، اب پولیس آئے گی، اب یہ اریسٹ ہوگا، تب تم نے بیٹھ کے کہا کہ میں نے تو یہ ویڈیو بنائی، میں نے گالی گلوچ کیا۔ اس کے بعد میں نے سوچا ایمن تم تو ایسے ہے ہی نہیں، تم بہت نیک ہو، تم بہت پرہیزگار ہو، تم تو اپنے منہ سے کچھ ایسی بات نکالتے بھی نہیں ہو، تم دوسروں کی بہنوں کو اپنی بہنیں سمجھتے ہو، تم تو ایسا کر ہی نہیں سکتے۔ تب میری ماں بھی آ گئی، ماں کو بھی پتہ چل گیا، ماں نے بھی ہاتھ جوڑے، میں نے ویڈیو ڈیلیٹ کر دی۔ اللہ کے بندے بات وہ کیا کرو نا جس پہ کوئی یقین کرے۔ تم خود جب اپنی بات میں پھنسنے والے تھے، پھنس بھی گئے ہو، لوگوں کے پاس وہ ویڈیو سیو ہے، موجود ہے، ابھی تک موجود ہے، اس میں تمہاری شکل بھی ہے، تمہاری وائس بھی ہے۔ اگر آج وہ ویڈیو سائبر کرائم کے پاس پہنچ جائے، FIA کے پاس، تو میں کہتی ہوں کہ تم 3-4 سال تو باہر کی شکل بھی نہیں دیکھ سکو گے، اور بندہ وہی کام کرے نا کہ بندہ پچھتائے نا۔ تم نے اپنی وجہ سے وہ ویڈیو ڈیلیٹ کی ہے، کسی کے درد کی وجہ سے نہیں کی، تم تو ہے ہی ایسے کہ اللہ پاک کی لعنت تم پہ برس رہی ہے۔ تم نے اپنی بیوی کو بولا تم نے یہاں پہ گولڈ کیوں رکھا، تم نے اس کو گولڈ کیوں دیا، اس کے بعد تم نے جب 3-4 دن کے بعد خیرات کی، خوشی ملی، یہ تب تم نے تو جھوٹے منہ بھی یہ نہیں بولا کہ مجھے گولڈ مل گیا۔ اس کے بعد ربینہ سسٹر نے رو رو کے اپنے حق میں آواز اٹھائی، ہم لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، تب بھی تمہارے کانوں میں جوں تک نہیں رینگی کہ آج تمہیں کہہ دوں نا کہ میں جھوٹ بول رہا تھا، میں نے سارا کے سارا فراڈ کیا تھا، اور اس فراڈ میں میری بل بتوڑی ناساں چوڑی میری تھی، صبا میرے ساتھ تھی، اس کو مار تم نے ماری، اس نے اپنے بوتھے پہ اچھے خاصے تپڑ گوسے کھائے،
اس کے کانوں میں تم نے مارا، لیکن تم لوگ جھوٹے ہو، تم لوگوں نے گولڈ ادھر سے لیا تھا اور کہا تھا کہ ہم ادھر سے لیا۔ کل تم کہہ رہے تھے میں نے ادھر سے گولڈ لیا، میں نے وہاں بھی بتا دیا تھا میں نے سعودیہ سے نہیں لیا، میں نے پاکستان سے لیا۔ یہ بات تم نے کبھی منہ سے پھوٹنے بھی نہیں تھی، لیکن کہتے ہیں نا کہ جب آپ جاتی ہے جان پہ نا، جب گلا بند ہونے لگتا ہے نا تو انسان ہاتھ پاؤں مارتا ہے۔ اب تمہاری جب آئی نا بات کہ تم جیل کی ہوا کھاؤ گے، تب تم اب پٹر پٹر سچ بولنے پہ لگے ہو نا۔ گولڈ تمہارا تھا بھی نہیں، نہ تم نے ادھر سے لیا، نہ تم نے صرف اور صرف جھوٹ بولا۔ اس کے بعد تم نے کہا کہ مجھے گولڈ مل گیا تھا، میں نے خیرات کی تھی، میں نے یہ بولا تھا، تب تم نے یہ بھی کہا تھا کسی اور کا گولڈ بھی میرے پاس ہے۔ اس بندے کو میں کیا جواب دوں گا، اس کو میں کیسے واپس کروں گا؟ تو احمد الدین آج تمہارا منہ خود کالا ہوا، تم نے عمرے کے تقدس کو نعوذ باللہ پامال کیا، آج اسی کی سزا تمہیں مل رہی ہے۔ اس صورت میں تمہیں مل رہی ہے کہ آج تم میڈیا کے سامنے ذلیل و خوار ہوئے ہو۔ میں کہتی ہوں آج کے بعد تم لوگوں نے ایسا اگر کیا نا تو نیکسٹ ٹائم بھی اس سے بڑھ کے تمہیں ذلت ملے گی، کیونکہ جو اللہ کے گھر میں جاتے ہیں نا وہاں پہ ہم گناہ بخشوا کے آتے ہیں، اور واپس آ کے ہم اگر دوبارہ سے کریں نا تو پھر اللہ پاک جانے اور ان کا کام جانے۔ تو کیسے تم بھی لعنت پڑ رہی ہے، آگے آگے دیکھو تم پہ ہوتا ہے کیا۔ یہ ساتھ تم نے جو بٹھائی ہوئی ہے نا، سب سے بڑی حرام یہ عورت ہے۔ سوری کہ مجھے یہ لفظ بولنا پڑا ہے۔ اس کے ساتھ ہی چاہتی ہوں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔